आदाब, अस्सलाम वालेकुम या चुले। तो ये वीडियो प्यारे से बच्चों के लिए 5 साल से 18 साल के बच्चों के लिए। तो एक कविता आते हैं, जहालत ऐप है किस इस्लाम के आइन में, इल्म सीखो दोस्तों चाहे वो मिले चीन में। उसके बाद ये इल्म के बारे में ये कहते हैं ना कि इल्म सीखो चाहे मिले वो चीन में। लेकिन मेरे हिसाब से आजकल के ज़माने के बच्चों को इल्म किस से कहते हैं, एजुकेशन किस से कहते हैं समझ में नहीं आते हैं, पढ़ते जाते हैं, जिसकी वजह से जिस तालीम को फ़ायदा उठा नहीं पाते। तो एजुकेशन एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए जैसे कि एक बच्चा अनपढ़ है, एक आवारा घूमते रहते हैं, या तो जब पहले बच्चा शरारत था, चोर था या गलत काम करते थे, जब वो पढ़ने के बाद वो बड़े बड़े लोगों की कहानी, बड़े बड़े लोगों की हालत ज़िंदगी पढ़ने के बाद वो बच्चा सुधर के अपने घर में वापस आए तो कहूँगा कि उसने वाकई में तालीम हासिल किया। लेकिन आज के ज़माने में ठीक उसका अगेंस्ट देखने को मिलते हैं। एक पढ़ा लिखा लड़का अपना जेब में डिग्री लगा बना के, मैं पढ़ा लिखा हूँ, मैं इतना डिग्री हूँ, मैं फलान पे मास्टर किया हूँ, फलान पे वो किया हूँ, वो बाज़ार में करोना बन जाते हैं। लेकिन जिसने तालीम नहीं पढ़ा, जिसने काम नहीं किया, वो अपने काम में लगे रहते हैं, या मजदूरी करते हैं या जो भी करते हैं अपना काम में लगे रहते हैं। वो माशरे के लिए हर किसी के काम में आते हैं। लेकिन वो पढ़ा लिखा, वो डिग्री वाला, अफसोस के साथ कहना पड़ता है, तो समझ में नहीं आते हैं उसने कितना साल, 10-15 साल उस पढ़ा लिखा ने क्या पढ़ा, मेरे समझ में नहीं आते हैं। तो ये एजुकेशन, तालीम का असली मकसद क्या है ये समझ में नहीं आते हैं। तो किसी ने ABC बनाया, किसी ने का खा बनाया, किसी ने अली बे बनाया, तो इसी को जोड़कर अंग्रेज़ी लैंग्वेज बन गया, हिंदी लैंग्वेज बन गया, उर्दू लैंग्वेज बन गया। इससे पहले इंसानियत आई था, इससे पहले मेहनत आए थे, इससे पहले खाने वाली चीज़ें दुनिया में आए थे, इससे पहले पहनने वाली चीज़ें दुनिया में आए थे। तो आज शराब भी, जुआरी भी, चरसी भी आज दुनिया में सुनने को मिल रहे हैं। किन से? वही पढ़ा लिखों से। गलतियाँ भी किन से? वही पढ़ा लिखों से। मैंने सुना है कई पढ़ा लिखा जब गलत काम करते हुए, चरस का साथ या चोरी करते हुए या गुंडागर्दी करते हुए जेल में जाने के बाद उनकी डिग्रियाँ देखने के बाद लोग हैरान हो जाते हैं। क्यों? इसका 2 मकसद हो सकते हैं। तो मैं बच्चों को नहीं कहूँगा आपने जो सीखा वही आप कर रहे हैं, लेकिन माशरे के अंदर सबसे पहले मैं कसूरवार समझते हैं मम्मी पापा को। हर मम्मी पापा से मेरा अपील है, मैं कभी भी कहते हैं कि बच्चों से यही कहते हैं, प्यारे बच्चों, आपका पहला दुश्मन कौन हो सकता है, आपका बड़ा दुश्मन कौन हो सकता है? तो बच्चा कहते हैं कोई कुछ, लेकिन मैं कहता हूँ आपका पहला दुश्मन आपका मम्मी पापा है। क्योंकि आपका मम्मी पापा आपको कभी भी तकलीफ में देखना कभी पसंद नहीं करेंगे। ये तो दुनिया का दस्तूर है। जानवर अपना बच्चों के लिए जान देते हैं, तो इंसान देना कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन प्यारे बच्चों, आप लोगों को समझना है। एक उसके बाद मम्मी पापा से अपील है, अपना बच्चों को आप जितना प्यार देते हो उनसे काम कराओ। मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। एक बाप की 2 बेटे थे, मतलब सुतली माँ थे। एक माँ जिसको तलाक हुआ हो या बहुत हुआ हो, उसके साथ एक बेटा था, और अपना साथ एक अपना जो बाद वाले बेबी के साथ एक बेटा। तो एक बेटे को, अपने बेटे को उन्होंने, उस लड़की ने खूब काम कराते थे, पढ़ाते थे, मुसीबत देते थे, उनको तकलीफ़ देते थे, उनको काम भी सब कुछ कराते। जो सुतली बेटा जो दूसरा माँ के साथ पैदा हुआ है, उस बच्चे को तो बिल्कुल ना काम कराता ना कुछ करता, खूब खिलाता, खूब पिलाता। तो माशरे में क्या कहने लगा लोगों ने, अरे वाह, ये माँ कितना ईमानदार है, ये माँ कितना सच्चा माँ है कि इस बच्चे को कितना प्यार दे रहे हैं। तो अपने बच्चे को सारे काम करा रहे हैं, इस बच्चे को इतना प्यार दे रहे हैं। लेकिन जब दोनों बच्चा बड़ा हुआ तो रिज़ल्ट बाद में निकला कि यार देखो इस माँ कितना हरामज़ादा और कितना चालाक था। अपना बच्चे को सब कुछ सिखाया, लेकिन इस बच्चे को कुछ नहीं सिखाया, इस पर ये बच्चा बेकार हो गया। वही आपका भी ज़िंदगी है। तो इस तरीके से उसके बाद
जब बच्चा बड़ा हो जाते हैं तो उस्ताद का हवाला करते हैं, स्कूल में भेजते हैं। भेजने के बाद स्कूलों से अच्छा तरबियत मिलने के बजाय गलत तरबियतें मिल के आते हैं। फिर हम कहते हैं मेरे बच्चा शरारती हो गया, मेरे बच्चा ये हो गया, मेरे बच्चे को माशरे में ये था, फलाना साथी ठीक नहीं मिला। लेकिन मैं कहता हूँ ये गलत। एक तो आप अपना बच्चों को जो मर्ज़ी पैसा दे देते हैं, बच्चों को चीज़ें ख़रीदने के शौक़ पड़ जाते हैं, चीज़ें लेने की आदत पड़ जाते हैं, तो उससे बच्चे बिगड़ जाते हैं। एक दूसरा, उस्ताद उस्ताद के ऊपर बहुत बड़ा ज़िम्मेदारी है, क्योंकि उस्ताद हम जानते हैं, मेरे हिसाब से जब कोई आदमी जब उस्ताद पे या टीचर पे सेलेक्ट होने के बाद उस दिन से उस टीचर को कसम उठाना चाहिए, आज के बाद ना मैं झूठ बोल सकते हैं, आज के बाद ना मैं गलत बन सकते हैं। आप बनना चाहिए मौलवी से भी बड़ा, गुरु से भी बड़ा, मतलब माशरे में आपको इतना इज्जत है, क्योंकि आपका ज़रिए पूरा माशरा बन रहा है। अगर आप गलत हो तो आपका ज़रिए पूरा माशरा गलत हो रहे हैं। तो मैं ये समझते हैं कि जब पुलिस हो, फौज हो, उनके लिए कानून बना रखा है, सख्त कानून। मैं समझते हैं कि वही सख्त कानून एक एजुकेशन सिस्टम में भी अगर हो तो मेरा ख्याल में एजुकेशन सिस्टम अब एक ऐसा हुआ है, मैं देख रहे हैं कि जितना प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं वो लड़के आगे भी चला जाते हैं, उन लड़कों में बड़े बड़े नाम भी कमाते हैं। लेकिन बदकिस्मती से गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं वो बच्चा ज़्यादातर कामयाब नहीं होते हैं। तो काबिल टीचर सब गवर्नमेंट के पास है, गवर्नमेंट इतना बड़े बड़े डिग्री लेने वालों को लेते हैं, फिर भी बच्चे कमज़ोर क्यों? उसमें दो रीज़न ये समझते हैं। प्राइवेट टीचर को खौफ है कि ये अगर हम अच्छी तरह नहीं पढ़ाएंगे, अच्छी तरह हम ड्यूटी नहीं देंगे तो मुझे नौकरी से निकाल देंगे। लेकिन गवर्नमेंट टीचर सर्विस में लग गया तो लग गया, अब मेरा कौन क्या कर सकता है। तो इस अंदाज से मेरे हिसाब से ये समझते हैं कि एजुकेशन सिस्टम को थोड़ा टाइट और एजुकेशन सिस्टम को थोड़ा लाइन होना बहुत ज़रूरी समझते हैं। उसके बाद मैं जो समझते हैं, मैं कहते हैं वैसे तो मैं अनपढ़ हूँ, आप सब जानते हैं। दूसरा मैं समझते हैं कि जैसे एग्ज़ाम देते हैं, बच्चों को कहते हैं भाई फलान से फलान यहाँ तक कल एग्ज़ाम का दिन में पेपर आना है, आप इसको स्टडी करो, पूरा किताब से कोई लेना देना नहीं। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर कोई किताब बनाना है, किताब पे टेस्ट लेना है, तो कोई उसमें सवाल जवाब ये वो सारे आंसर शीट ये सारे कुछ नहीं होना चाहिए। किताब पढ़ाते जाना चाहिए, पढ़ाते जाने के बाद एंड पे चंद टीचर मिल के या लेक्चरर के साथ, प्रोफेसर के साथ मिलकर एक मीटिंग करना है, कहाँ कहाँ से पेपर डाल दें, अचानक पेपर डाल दें ताकि बच्चे पूरा किताब पढ़ा है नहीं पढ़ा तो वो समझ में नहीं। मेरे हिसाब से ये खैर अनपढ़ आदमी कर रहे हैं। तो उसके बाद में ये समझते हैं कि एक टीचर बस कागज़ तक महदूद रहते हैं, किताब तक महदूद रहते हैं, वही काम हाथ से भी करके दिखाए टीचर, जैसे कि खुद सब कोई काम जानते हो, खुद सब काम उसको आते हो, तो वो मैदान भी जाकर कोई काम करने वाला हो। तो मैं समझते हैं कि उस्ताद का किरदार, माँ बाप का किरदार बच्चे लेके आते हैं। लेकिन कमी मेरे कहाँ से देख रहे हैं, उस्तादों की कमी और माँ बाप का कमी, और उसके बाद हम सबको इल्ज़ाम ठहराते हैं मेरे बच्चा ख़राब हो गया। आपका बच्चा ख़राब कैसे हुआ, क्यों हुआ है, ये सारी चीज़ें खुद अपना सीने में हाथ लगा के सोचने की ज़रूरत है। तो मैं बच्चों से मैं यही कहूँगा, देखो आपको अगर कोई उस्ताद आपको डांटते हैं, अगर कोई उस्ताद आपको अपना गलतियों पे कुछ कहते हैं, तो आपको उस उस्ताद को सलाम करना चाहिए, सलूट मारना चाहिए। उस्ताद ने आपने मेरे इस गलतियों पर, आपने मेरी इस कमी पर आपने मुझे डांटा। लेकिन बदकिस्मती से आज के माशरे में अगर उस्ताद ने कुछ ऊंचा बात भी बोला तो बस बोला कि इस उस्ताद ने मेरे बच्चे को ये किया, वो सरकारी तनख्वाह खा रहा है, तुम्हारा ये वो, इस तरीके से मम्मी पापा का जब ज़बान से ऐसे आते हैं तो फिर माशरा बिगड़ जाते हैं। तो मेरा सोचना ये है कि तालीम, एजुकेशन की मतलब जानकारी है। अभी किताबों में जब आपको लिखने को आते हैं, बहुत बड़े किताब आते, इतना किताब आते हैं, उसमें क्या लिखा होते हैं, किसी ने मेहनत किया होगा, उसी मेहनत के बारे में सारी किताब में लिखा है, वो आप पढ़ रहे हैं।
لیکن آپ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ اس نے اتنا محنت کی، میں بھی جا کے کہوں گا کتنا صحیح ہے کتنا غلط ہے۔ تو اس لیے میں اپنا جو دل میں سوچتے ہیں یار ایسا ایجوکیشن ہونا چاہیے کہ بچوں کو ساتھ ساتھ پڑھا اور لکھا۔ تو آپ پڑھتے گیا، اگر آپ بالکل زندگی بھر میں آپ نے نہیں لکھا تو شاید میرے خیال میں آپ بالکل لکھ نہیں پاؤ گے۔ چلو آپ نے لکھا بھی لکھا، آپ دائیں ہاتھ سے لکھتے رہا، اگر آپ کو بائیں ہاتھ میں پین تھمایا تو شاید میرے خیال میں بائیں ہاتھ سے آپ لکھ نہیں پائیں گے۔ کیوں نہیں لکھ پائیں گے؟ آپ نے یہ کام کیا ہی نہیں، لکھا ہی نہیں۔ تو اسی طریقے سے میں سمجھتے ہیں ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ، تعلیم کے ساتھ ساتھ پریکٹیکلی تعلیم ہو، پریکٹیکلی جہاں جنہوں نے محنت کیا ہو، جنہوں نے کام کیا ہو، ان ساری چیزوں پر گوروں پہ جا کر کام کرائے۔ سمجھ لو 3 مہینہ اگر اسکول میں کام کیا تو میں سمجھتا ہوں سرکار ہو یا پرائیویٹ اسکول کا ہو، 1 مہینہ میں سمجھتے ہیں کہ گوروں پہ کام کرا کے دکھائے، میدان پہ کام کرا کے دکھائے، تاکہ اس کو میدان میں کام کرنے کا عادت بن جائے۔ تو ایک تو ورزش ہو جائے، دوسرا ان کو کام سیکھ جائے۔ تو ایک بار شاید میرے خیال میں لداخ میں ایک سسٹم سنا تھا میں نے کہ گرمیوں میں چھٹی کرواتے ہیں بچوں کو، بہت اچھا، بہت ہی اچھا ایک سجیشن تھا میرے حساب سے، کیونکہ گرمیوں میں آپ چھٹی کریں گے تو اب چھٹی کرے گا تو بھی کیا کریں گے بھائی، اس گرمی میں ہم نے دیکھا ہے گرمیوں کو جب چھٹی آتے ہیں تو بس گھومنے کے لیے عیش کرتے ہیں، کام کا تو کوئی نام نہیں۔ تو ایک دوسرا جیسے آپ لوگ بچے پکنک کے لیے آتے ہیں، گھومنے کے لیے آتے ہیں، ہر جگہ میں آتے ہیں، تو میں سوچتا ہوں کہ کٹھن زندگی کس نے گزارا، محنت کون کر رہا ہے، کامیاب انسان کون ہے، ان لوگوں سے آپ ملے تو شاید میرے خیال میں آپ کو بھی ثواب ملے، آپ کو بھی تعلیم ملے۔ تو بس میں یہی کہوں گا، میرے من میں یہی سوچتے ہیں، میرے من میں یہی دیکھتے ہیں، جتنا انسان پڑھ لکھنے کے بعد وہ انسان میں غربی دبدبا ان کے بعد نہیں، بڑے بڑے جو پوسٹوں پہ آتے ہیں تو وہ بھی میں سمجھتے ہیں کہ جتنا ان کو ڈگری ملا، جتنا وہ بڑا بن گیا، آئی ایس بن گیا، آئی پی ایس بن گیا کے بعد ان سے لوگ سبق سیکھنا چاہیے، ان سے لوگ سیکھنا چاہیے کہ اتنا ڈگری، اتنا پڑھنے کے بعد یہ بڑے چھوٹے لوگوں کے پاس بھی جا کے جھکتا ہے، اپنا کام خود کرتا ہے، اپنا کپڑا خود دھوتا ہے۔ آپ ایک بڑا آدمی بننے کے بعد چاروں طرف 10 نوکر رکھتے ہیں تو خود لاکھوں تنخواہ کھاتے ہیں اور پیچھے سے ان کے پیچھے پھر لاکھوں خرچہ کرتے ہیں۔ تو ابھی جیسے گورنمنٹ، نہیں تو آپ لوگوں نے سنا ہوگا یورپ کا اندر کہتے ہیں کہ خود چاہے جتنا بڑا پروفیسر لیکچرر کیوں نہ ہو، اپنا کپڑا خود دھوتے ہیں، اپنا جھاڑو گھر میں خود مارتے ہیں۔ تو یہ سسٹم ہمارے دیش میں بھی، ہمارے لداخ میں بھی آنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد یہ لانے والا کون ہے؟ آپ ہی لوگ ہیں، آپ، ہم اور آپ۔ اس کے بعد گلگت بلتستان، لداخ کے ہمالیہ ریجن کے لوگوں کا ایک کیا کہتے ہیں نام ہے کہ یہ لوگ بہت سچے لوگ ہوتے ہیں، بہت ایماندار لوگ ہوتے ہیں اور بہت محنت کش ہوتے ہیں۔ لیکن آج کا اس ماحول میں یہ ساری چیزیں ختم ہوتے نظر آتے ہیں۔ تو ہم یہی اپیل کروں گا پیارے سے بچوں کو، آپ کو ایک اچھا آدمی بننا ہے تو آپ کو اپنا کپڑا خود دھونا ہوگا، اپنا گھر میں جھاڑو جب ممی مارتے ہیں تو آپ کو بھی جھاڑو لے کے جھاڑو مارنا ہوگا۔ اور آپ کا آج کل ہم نے سننے کو بھی ملا ہے، ہمیں دیکھنے کو بھی ملا ہے، جب بچے اسکول سے آتے ہیں تو ممی کھانا تیار بنا کے رکھنا ہوگا، اور جب ممی بھوکھا رہیں گے لیکن بیٹے کے لیے کھانا تیار رکھیں گے، اور کیا کہتے ہیں کپڑا دھونے کے لیے ایک آدمی ان کے لیے چاہیے۔ لیکن میں سمجھتے ہیں ایجوکیشن وہ بھی ایجوکیشن ہے، اپنا کپڑا خود دھوئے، اپنا گھر کا کام خود کرے، صبح ناشتہ خود بنائے، تاکہ اس ایجوکیشن کے ساتھ اس ایجوکیشن کو بھی سیکھ پائے۔ صبح 10 بجے سے پہلے اپنے کھیتوں میں جا کے کام کرے، 10 بجے پہلے اپنے گائے بکری ہو تو ان کو دیکھیے، جو پاپا کے ساتھ مدد کرے، تو شاید میرے خیال میں آپ مکمل ایجوکیشن آپ حاصل کر لیں۔ تو اس کے بعد ہم نے اب دنیا میں یہ بھی دیکھا ہے کہ غریب جتنا بچے ہیں وہ کہیں بھی دیکھو آپ پڑھتے ہیں، آگے بڑھ جاتے ہیں، پھر محنت کر کے بڑے بڑے افسر بن جاتے ہیں، بڑے بڑے شخصیت بن جاتے ہیں۔ امیر جتنا امیر کے بچے ہیں وہ پڑھنے کے بعد پھر فیشن پرستی، خرچہ پرستی میں جا کر پھر ماں باپ کا پراپرٹی بھی برباد کرتے ہوئے ہم نے بہت سارے دیکھے ہیں، ہمارے ہی علاقے میں ہم نے دیکھے ہیں۔ تو کئی جو غریبوں کے بچوں نے بہت بڑے نام کمائے، وہ کیوں کماتے ہیں، وہ کیوں محنت کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کے گھر میں گنجائش نہیں ہے،
ان کے گھر میں فالتو خرچہ کرنے کا پیسہ نہیں ہے، ان کے گھر میں بیٹے کو اسکول بھی جانا اور گھر کا کام بھی کرنے پہ مجبور ہے، نہیں تو ان کو کھانا کھانے کو نہیں ملیں گے۔ تو اس لیے ایسے بچے کامیاب رہتے ہیں، ہم نے بھی دیکھا، آپ نے بھی دیکھا، تو زمانہ پلٹتے ہوئے ہم دیکھا۔ تو لیکن ان بچوں سے، امیروں کے بچے ہو یا غریبوں کے بچوں سے، میرا یہ اپیل ہے کہ آپ کا سب سے بڑا تعلیم، سب سے بڑا ایجوکیشن آپ کا اخلاق۔ اخلاق کس سے کہیں گے؟ اخلاق اس سے کہیں گے جہاں پر آپ کو غصہ آتا ہو، جہاں پر آپ کا ناراضگی کا بات کیا، آپ کو کسی نے کہا تو اس کا بدلے میں پیار کی باتیں کرنا، اسی کو اخلاق کہتے ہیں۔ اگر ایک آدمی اچھا آپ کے ساتھ پیار سے بات کریں گے تو آپ بھی پیار سے بات کریں گے، وہ میں نہیں سمجھتا وہ اخلاق ہے۔ تو بس آخر میں ہم آپ کو، میرے ایک فیمس کویتا ہے، تو وہی کویتا ہم آپ کو سناتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں بے دل عمل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا، جب دھرتی بنجر ہے تو برسات سے کیا ہوتا، عمل لازمی ہے تکمیل تمنا کے لیے، ورنہ رنگین خیالات سے کیا ہوتا۔ تو میں، آپ لوگ مجھے پسند کرتے ہیں، کئی بار میں نے دیکھا ہے جب اسکول کا بالخصوص کئی بچوں نے سیدھا آتے ہوئے مجھے پکڑ لیتے ہیں، گلے لگاتے ہیں، جی انکل جی ہم آپ کا پروگرام کو دیکھتے ہیں، پھر ہم آپ کا پروگرام دیکھنے کے بعد ہم نے یہ کام کیا، آپ کا پروگرام دیکھ کر ہم سدھار گیا۔ بہت سارے بچے ہم سے ملتے ہیں، ملنے کے بعد میں سوچتے ہیں پھر بچوں کے لیے ہی کریں، بچوں کے لیے ہی زیادہ کہیں۔ اور اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ لداخ سے یونیورسٹی کے بچے ہو، چاہے کالج کے بچے ہو، چاہے کئی پرائیویٹ اسکول کے بچے ہو، ہر بچہ جب کبھی مقرر آتے ہیں تو یہاں ہو کے ہی جاتے ہیں، آ کے ہی جاتے ہیں، آ کر یہاں سن کے جاتے ہیں، سننے کے بعد خوش بھی ہو کے چلے جاتے ہیں۔ تو ہم اس لیے کہ یہ چلو اسکول کے بچہ ہے تو 50 بچے آتے ہیں، 60 بچے آتے ہیں، لیکن آج یہ پروگرام آپ ہزاروں لوگ سنتا ہے۔ تو میرے طرف سے میں جو بھی کہتے ہیں، میرے بولتے کہنے کا طریقہ کچھ یوں ہے، میں کبھی کام کرتے کرتے میرے دل میں ایک سوچ آتی ہے، یار آج میں ایسا کہوں، بچوں کے لیے ایسا کہوں، یا فلاں ہارٹیکلچر کے لیے ایسا کہوں، ایگریکلچر کے لیے ایسا کہوں، یہ میں سوچتے رہتے ہیں۔ جب سوچنے کے بعد پھر ایک دم کو جب تھوڑا بہت تھک جاتے ہیں تو پھر کیمرہ اور موبائل کو لے کر پھر ادھر آ کے ویڈیو بناتے ہیں۔ تو کوئی ہم لمبا پروگرام کر کے نہیں بناتے ہیں۔ تو اس لیے اس کے بعد ہم یہ پروگرام جب بنانے کے بعد جو دل میں آتے ہیں وہی کہتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں آپ کو ہندی سمجھ میں اچھا نہیں آتا ہے، آپ کو بولنے کا طریقہ، میں کہتا ہوں اچھا کس سے کہتے ہیں؟ آپ جب پسند ہو، آپ خوش ہو، وہی اچھا ہے۔ لیکن انگریزی میں مثال پہ یوں کہنا کہا کہ اوپر والے نے تم یوں کہو تھوڑا کہا ہے، مثال کی بات۔ اردو میں ہلو کہا، اردو میں مثال کے اردو میں کچھ کہتے ہیں جی ہاں کہا، جی ہاں کہنے کے لیے خدا نے تھوڑا کہا ہے۔ جس کو اچھا لگتا ہے وہی چیزیں اچھا ہے۔ تو آپ لوگوں کو میرے ٹوٹی پھوٹی زبان اچھا لگتا ہے تو بس 2-4 پروگرام آپ لوگ کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کو اچھا لگا تو آپ ضرور کومنٹس میں آپ لوگ ضرور لکھیے۔ کومنٹس میں کم لکھتے ہیں، اگر آپ کومنٹس میں لکھتا تو مجھے حوصلہ آتا اور بھی آپ لوگوں کو کہنے کا۔ اور میں جو کچھ کہتا ہوں تو صرف اپنا اوپر گزرا ہوا بات، ہم نے کیا ہوا بات یا ہم نے سنا ہوا بات، اس کے علاوہ ہم کہتے بھی نہیں ہیں۔ جب ہم ویڈیو بھی بناتے ہیں تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں تو کوئی مجھے نہ سپورٹر، میں خود ویڈیو بناتے ہیں، خود اپلوڈ کرتے ہیں، خود آپ تک سناتے ہیں۔ تو بس شکریہ، خدا حافظ۔ آخر میں ہم آپ کو یہی کہیں گے، یہی ریکویسٹ کریں گے، کوئی بھی چیز سننے کے بعد عمل کرنے کا آپ لوگوں کو جوش ہو، ہمت ہو، اس کے لیے عمل کرنے کے لیے، کسی کا بات ہو یا کسی کا کام ہو، غروری سب سے بڑی شیطان ہے۔ تو آپ کو اپنا آپ میں غروری، میں پڑھا لکھا ہوں، میں بڑا آدمی ہوں، اس چیز کو آپ نے ختم کرنا ہوگا۔ اور آپ کا خرچیلا، جیسے آپ وہ آج کا بات بھی، اگر آپ خرچیلا ہے تو یہ پروگرام سن کر میں یہی ریکویسٹ کروں گا، اپنا اوپر خرچہ کرنے کی جو عادت آپ کم کریں، آپ ایک مہان آدمی بن سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے لیے خرچیلا کرنے کا عادی ہو، جتنا محنت کرو وہ میرے خیال میں وہی خرچے میں چلے جائیں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔